किसी उस मेरे मुंह सुनने लगे हैं कि ये फैमिली में नहीं आई। मौलाना शिरानी आज क्या सोई हुई है? इस किस्म की बात अगर वो करते इसका जवाब तब पड़े तो आप मुझसे ऊंची आवाज़ में बात करूंगा बिल्कुल करूंगा। आप मेरी माँ मेरी नहीं तो आप कौन है? आप कौन है? आप बात यहाँ के करूंगा। आप यहाँ के दादा आप क्या? आप दादा यहाँ के? किस आसमान से आई है? जाओ। इस आदमी ने मेरी बात क्यों काटी? इस आदमी ने मेरी बात काटूंगा। क्या करेंगे? क्यों काटोगे? गलत बात नहीं कर रही है। कौन सी गलत बात की मैंने? अच्छा एक सेकंड, मैंने कोई गलत बात नहीं की। चले आप बात करो। आप चलो। इंसान आप शोहर बनने की कोशिश करती हो। जिस दिन शोहर बन गए तो ताड़ें तोड़ दूंगी तुम लोगों की। प्लीज रुक जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये एक टेलीविज़न शो था और इससे पहले भी ऐसे शोज होते रहे हैं। ज़बान के मामला जो हैं वो अब डिस्कस हो रहे हैं। लोग जो ज़बान इस्तेमाल करते हैं, चाहे पार्लियामान में चाहे टॉक शोज में, वो एक अलमिया बनती जा रही है और उसकी वजह से शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है ओवरऑल सोसाइटी को। अब ये जो चंद दिन पहले प्रोग्राम हुआ है, इस पर मैंने बात करनी है और यह मकबूल जान साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, मेरे साथ कशमाला तारिक साहबा मौजूद होंगी, बाकी मेहमान भी होंगे। मैं इस पे ज़रूर बात करूंगा आज के प्रोग्राम में। लेकिन TOR के हवाले से जो कमेटी बनी है उसमें इमरान खान साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने मशवरा दिया है कि अब इसके अंदर शामिल रहने का फ़ायदा कोई नहीं, इससे कुछ निकलने वाला नहीं है। लेकिन इमरान खान साहब ये डिसाइड करके बैठे हुए हैं कि पूरी अपोजिशन को साथ लेकर चलना है। अगर अपोजिशन इस मरतबा फिर अलग हो गई और बिखर गई तो दोबारा किसी भी तहरीक का हुकूमत के खिलाफ कोई फायदा नहीं होगा, ये इमरान खान साहब को लगता है। और हुकूमत भी इस बात को समझती है कि अगर मुत्तहदा अपोजिशन इकट्ठी रही तो बात उनके हाथ से भी निकल जाएगी। हुकूमत को तहरीक इंसाफ से तो उम्मीद है कोई नहीं। उन्होंने जमात इस्लामी से राब्ता किया है, उनसे मदद मांगी है TORs के मामले पे। आज परवेज रशीद साहब ने वो वीडियो, मैं आपको मैं चाहूंगा ये साथ साथ चले। ये परवेज रशीद साहब आपको नजर आ रहे हैं, इनको हमने कई दफा देखा कि खुर्शीद शाह साहब से पहले भी मिले हैं, लेकिन आज ये इस तरीके से मिल रहे हैं। ये नया तरीका इनके मिलने का। इन्होंने आज खुर्शीद शाह साहब से मुलाकात में उनके घुटनों को, पैरों को हाथ लगाया नीचे होके झुक के। खुर्शीद शाह साहब ने इनको प्यार दिया और उसके बाद ये आपस में गले मिले हैं। तो ये बड़े आजिज़ी से और बड़े अदब के साथ आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लीडर को मुस्लिम लीग नून के लीडर ने मुलाकात के लिए जो तरीकाकार इस्तेमाल किया वो आपके सामने है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की एक ट्वीट आती है इसके बाद और उसमें वो फरमाते हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो वक्त पड़ने पर जब मुश्किल में होती है तो ये पैरों में आ जाती है, पैर पकड़ लेते हैं, लेकिन जब ये मुश्किल से निकलते हैं तो ये गला पकड़ लेते हैं। ये इसी माहौल के बारे में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की ये ट्वीट है। तो हुकूमत अपनी स्ट्रेटेजी बना रही है कि किसी तरह भी तहरीक इंसाफ कामयाब ना हो और इनके अंदर एक दरार जो है वो पैदा हो जाए। पंजाब का बजट पेश हुआ है, उस पर आज थोड़ी सी बात हम करेंगे। ट्रेन का जो बजट है वो ज़्यादा है और तालीम का बजट जो है वहाँ पे जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनके मुताबिक वो कम है। तो और इन ट्रेन जो है उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा है कि वो तालीम से भी आगे निकल गई है पंजाब में। तो इन चीज़ों पर हमने बात करनी है। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद होंगे मैं तारुफ आपसे करवाता हूँ, फिर गालिबन हमें एक ब्रेक लेनी पड़ेगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। कशमाला तारिक साहब यहाँ पे मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। सोशल एक्टिविस्ट हैं और साबिक MNA भी हैं, मेंबर कौमी असेंबली। और यह मकबूल जान साहब मौजूद होंगे, वो तज़िया देंगे। सेनेटर सईद गनी साहब मौजूद होंगे, मुराद सईद साहब मौजूद होंगे, डॉक्टर रमेश कुमार साहब मौजूद होंगे। ब्रेक के बाद वापस आ रहे हैं, एक ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और फिर मेहमानों से बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन जी। और ये मकबूल जान साहब ने ज्वाइन कर लिया। और ये सब मैं सबसे पहले आप ही के पास आता हूं कि ये जो प्रोग्राम हमने देखा है, जो डिस्कस भी हो रहा है, जिसके ऊपर लोग राय भी दे रहे हैं और दोनों तरफ अलग अलग किस्म की राय है, आपकी राय में मारवी सरमद ज्यादती कर रही है, प्रोग्राम की इंतजामिया ज्यादती कर रही है, या वाकई में ज्यादती करके गए हैं हाफिज हमदुल्ला साहब? आपको क्या लगता है गलत कौन था? देखिए, बुनियादी तौर पर सबसे बड़ी ज्यादती जो है वो प्रोग्राम की इंतजामिया की और टीवी की है। पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल जो है वो रेटिंग की दौड़ में इस तरह हो गए हैं कि शायद जानवर भी नहीं होते होंगे। आप अंदाजा करें कि ये एक रिकॉर्डेड प्रोग्राम है, यानी इस रिकॉर्डेड प्रोग्राम के अंदर से ये सारी चीजें हज़फ की जा सकती हैं। आप उसको खत्म करके एक खूबसूरत सी टॉक शो के तौर पे पेश किया जा सकता था, कोई ऐसा मसला नहीं होता था। लेकिन जानबूझ के लोगों के अंदर हिजान पैदा करने के लिए,
रेटिंग लेने के लिए, और खास तौर पे चूंकि एक दाढ़ी वाला मौलवी जो है उसके अंदर सामने था, तो उसको चार बातें आपने बदनाम करना था, आपने कर लिया। यानी कोई उसूल, कोई ज़ाब्ता, कोई कायदा। आज दो हिस्सों में तकसीम हो गया पूरा मुल्क इस मसले के अंदर, आधे मारवी के साथ है, आधे अब्दुल्ला के साथ है। कल को खुदा ना खास्ता कोई कैजुअल्टी हो जाती है, मुकदमा किस पे होना चाहिए? मुकदमा तो उस प्रोड्यूसर पे होना चाहिए, मुकदमा तो उस औरत पे होना चाहिए जो कंपेयरिंग कर रही थी कि भाई आपने वो चीज जो है जिसको हज़फ कर सकते थे, आप ऑफेयर जो है हजारों बातें करते हो। एक ऑफेयर बात जो थी मुबश्शिर लुकमान की और उस खातून की आई थी सामने, आपकी चीखें निकल गई थी कि ये कैसे आ गई है। आप कहते हो क्या गया वो मलक रियाज वाले प्रोग्राम के अंदर, आपकी ऑफेयर टॉक से अगर नसर मसला हो जाए आपको। नहीं, ये प्लान था क्या आपको? ये इसके पीछे लगता क्या है? करना क्या चाह रहे थे ये सारे मिलके? अब्दुल्ला साहब भी शामिल करें बीच में। हम लॉ को बुनियादी तौर पे समझते हैं कि एक आदमी का पुराना बिहेवियर देख लें, ठीक है, कि वो क्या है। आप मारवी सरमद साहबा के पुराने जितने प्रोग्राम है वो उठा लें, आपको पता चल जाएगा कहां कहां वो बदजुबानी करती हैं। 3 दफा मेरे साथ उनके साथ वाकया हो चुका हुआ है, और 3 दफा उन्होंने जिस तरह बिहेव किया है, जिस तरह वो गालियों के, एक दफा तो वो जो जैस्मिन के प्रोग्राम है मैंने उठ गया था कि मैं जा रहा हूं कि इस तरह की फिक्रे बोलते सिर्फ आप इसलिए कि आप एक औरत है, आप एडवांटेज लिए जा रहे हैं। और पाकिस्तान में हर बंदा जो है, अब पीटीआई का मतलब यह है कि पीटीआई के मुकाबले में चूंकि जेयूआई है, इंसाफ तो किसी ने करना नहीं यहाँ पर, कि इंसाफ करेगा भी किसने? कुछ माला तारिक साहब बैठी हुई यहाँ पर। आप मुझे बताएं, एक औरत ने इनके खिलाफ गुफ्तगू की थी, क्या कर लिया पाकिस्तान ने उस औरत का? इंतहाई अखलाक से गिरी हुई गुफ्तगू फिरदौस को आवाज ने की थी, कुछ किया? कुछ भी नहीं हुआ। वो भी हमने दिखाया भी फिरदौस का, वो एडिट करके उसका क्लिप हमने दिखाया। अब सारे मर्द जो है वो शेर बनेंगे उसकी हिफाजत के लिए। कोई सियासी तौर पे शेर बनेगा, किसी और तरीके से शेर बनेगा। नहीं, ये अब इसमें एक चीज है कशमाला, मैं आपकी तरफ, लिबरल्स चाहते हैं मौलवी को बुलाओ, गुस्सा दिलाओ और फिर बदनाम करो जब वो गुस्से में आ जाए। आप एग्री करती हैं इससे? मैंने तो जो ऑन एयर 3-4 देखें, मैं जो ऑन एयर की बात करूंगा, ऑफ एयर की बात मैं इसलिए नहीं कर रहा कि ऑफ एयर हमसे शेयर नहीं किया जी। हम कल से उनसे कह रहे हैं कि ऑफ एयर हमसे शेयर करें, हमें पता चले क्या चल रहा है। मैंने अब्दुल्ला साहब से भी बात की है, सोशल मीडिया के थ्रू मारवी से भी राब्ता हुआ है, लेकिन मामला यह है कि जो ऑन एयर स्टफ गया है उसमें 4 काबिल एतराज और गैर पार्लिमानी बातें गलत किस्म की वो मारवी सरमद ने की है। अच्छा, मैं यानी मुझे अगर कोई कहेगा कि वो मेरी टांग तोड़ देगा तो मैं तो टांग उसकी खिदमत पे पेश कर दूंगा, आप या तो टांग तोड़ दें आप मेरी, तो या मैं फिर आपसे मैं जो हो सके मैं वो करूंगा ना। लेकिन वो उसके बावजूद उठ के जाना चाह रहे थे। आप बताइए कि क्या हर केस में आदमी गलत होगा? नहीं, मैं यहाँ पे एक थोड़ी सी बात कर दूं कि मेरे कॉलीग्स रहे हैं मौलाना शेरानी और मौलाना हमदुल्ला, और दोनों 10 साल तक जब मेरे साथ हम एक ही फाइनेंस कमेटी पे बैठते थे, एंड दे हैड बीन वेरी रिस्पेक्टफुल, आई मस्ट से दैट। यहाँ पे जो एक बहुत अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ और जो नहीं ऐसा होना चाहिए, इस किस्म की ज़बान किसी को भी नहीं इस्तेमाल करनी चाहिए। तो जिस तरह अभी बात हुई है और अभी ओरिया साहब ने फरमाया है कि ये सबसे बड़ा न्यूज़ चैनल, उसके प्रोड्यूसर और उसकी एंकर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है। अगर चले मेरा प्रोग्राम लाइव चल रहा था तो ये प्रोग्राम तो रिकॉर्डेड था इन एनी केस, और पैमरा का रोल बहुत अच्छा है कि पैमरा ने इनको उसी वक्त फाइन किया है और उसके ऊपर उन्होंने एक्शन लिया है। आई थिंक दिस इज अ वेरी वेरी पॉजिटिव थिंग। नाउ द पॉइंट कम्स हियर कि एक तरफ हम विमेन राइट्स की बात करते हैं जो एनजीओ फंडेड एजेंडा होता है, दूसरी तरफ हम जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं, मगर जब जेंडर इक्वालिटी के ऊपर आता है तो हम वुमेन राइट्स की ओड़ के अंदर हम चाहते हैं, आड़ के अंदर के सब हम उस कवर के अंदर, शील्ड के अंदर प्रोटेक्ट हो जाएं। तो 2 कॉन्फ्लिक्टिंग बातें आ जाती हैं, या आप जेंडर इक्वालिटी के लिए लड़ लें या आप वुमेन राइट्स के लिए लड़ लें। और अगर आप वहां पर आए हैं तो हमने उस क्लिप में ये देखा है कि हमदुल्ला साहब आप कर बात कर रहे हैं। हाँ, अगर किसी ने बीच में वो जो कमेंट, जैसे आप कह रहे हैं कि एक कमेंट मिसिंग है बीच में जिसने तैश दिलाई है, वो कमेंट भी नहीं सुनाई दे रहा कि उन्होंने क्या कहा है, जिधर से ये आग लगी या इंस्टिगेट हुई है बात। और उसके बाद अगर हम देखें कि उसके आफ्टर, आई एम श्योर ये कैमरे तो पीछे तक, क्या गाड़ी के अंदर तक बिठा कर आते हैं जब इस तरह की सिचुएशन हो जाए, तो उसके न्यूज़ 1 के कैमराज ने 110% सारा कुछ रिकॉर्ड किया हुआ जो वो नहीं दिखा रहे। और अगर उनको ये सारी चीजें इतनी बुरी लग रही थी तो ये ऑन एयर करनी ही नहीं चाहिए थी। आप ये ऑन एयर रिकॉर्डिंग ही आपके ख्याल में जो ऑफ एयर बाकी स्टफ है रिकॉर्डिंग का, वो डिसाइड करेगा कि गलत कौन है और ठीक कौन है। और दूसरी बात ये है कि 2 wrongs doesn't make 1 right।
اگر ایک بندہ بدتمیز ہے, آپ نے دیکھا ہوگا میرے پروگرام کے اندر میں خاموش ہو گئی تھی, میں نہیں ایک لفظ بھی بولی وہاں پر. لیکن اور وہی شیرین مزاری صاحب آپ کے ساتھ موجود تھی جن کے لیے آج سارے آواز اٹھا رہے ہیں. شیرین مزاری میرے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی, انہوں نے ایک لفظ منہ سے نکالا اس وقت, نہ ان کو چپ کرایا, نہ بعد میں بولی کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی یا بری زبان استعمال ہوئی یا کسی عورت کا جو ہے وہ ناموس عورت کی وہ یہاں پہ پامال کی جا رہی ہے. شیرین مزاری was dead quiet over there. آج شیرین مزاری wants کہ everybody should stand up for her for what? اب اس میں ایک اور چیز آ گئی نا, پاکستان صاحب کا جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے ساتھ کوئی اچھا تعلق نہیں ہے. مراد سعید صاحب بغیر یہ پتا کیے کہ صحیح کون تھا اور غلط کون تھا, زیادتی کون کر رہا تھا اور گالی کس نے دی ہے. حمداللہ صاحب نے مجھے کل فون پہ, وہ روپڑے میرے ساتھ بات کرتے ہوئے, انہوں نے کل مجھے فون پہ یہ بتایا کہ مجھے دروازے سے نکلتے ہوئے ماروی سرمد نے گالی دی ہے, اور آپ وہ آف ایئر فوٹیج چیک کر لیں. اب ان کا کلیم اپنی جگہ پہ ہے, لیکن آپ کے چیئرمین اٹھتے ہیں اور اٹھ کے وہ ایسا لگتا ہے سکور سیٹل کر دیا انہوں نے فضل الرحمان گروپ سے. یعنی پارٹی کا نام لے کر باقاعدہ آپ نے نشانہ بنایا ہے. تحقیقات تو ہونے دینا سر, غلط کون ہے ٹھیک کون ہے. صرف عورت ہونا آپ کے خیال میں کافی ہے چاہے وہ زیادتی بھی کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران صاحب آپ کی بات بھی صحیح ہے, اور میں 2-3 پوائنٹس میں, ایک تو یہ جو واقعہ ہوا ہے میرے خیال سے ریکارڈنگ تھی, جس طرح باقی دوستوں نے کہا کہ انتظامیہ کو کرنا یہ چاہیے تھا کہ اس پروگرام کو وہ آن ایئر نہ ہی کرتے تو بہتر تھا. دوسرا یہ کہ ہماری ایک بدقسمتی بھی یہ ہے کہ ہم ڈائریکٹ پوزیشنز لے لیتے ہیں اپنی پسند ناپسند کی بنیاد پہ بھی. اور دوسرا اگر ہم دیکھیں جس طرح آپ نے اپنی گفتگو میں بھی کہا, تو اگر لبرل ہے یا دوسرے ہمارے جو مولانا صاحب بھی وہاں پہ بیٹھے تھے وہ ہے, ہم دونوں طرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم میں کوئی وہ اعتدال رہی نہیں, اعتدال ہے ہی نہیں. ہم ایکسٹریم پوزیشن ہر جگہ پہ لیتے ہیں. اور جہاں تک آپ نے عمران خان صاحب کے بیان کی بات کی, تو میں اس کے حوالے سے یہ کہوں کہ جب ہم عورت کی بات آ جاتی ہے, ظاہری سی بات ہے کہ ایک جدوجہد ہو رہی ہے, جنڈر ایکویلٹی کی بات ہو رہی ہے, ویمن رائٹس کی بات ہو رہی ہے, وہ مختلف آرگنائزیشنز کام کر رہے ہیں, ہم پاکستان کے اندر بھی اس کے اوپر قانون سازی ہو رہی ہے, مختلف جگہوں پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے, ہم یہ بات کرتے ہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسلام, آپ دیکھیں کہ اسلام نے عورت کو مرد سے برتر مقام دیا ہے, یہ ہمارے اسلام نے ان کو دیا ہے, تو ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے. کہیں پہ غلط اور نامناسب بات ہوئی, دیکھیں عمران کافی عرصے سے میں بھی پروگرام میں آ رہا ہوں, ہمارے اندر بھی جذبات بھی ہوتے ہیں, ایگریشن بھی ہے, لیکن کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کوئی گالی نکالی ہو. جذبات نہیں, گالی تو سر ایک منٹ سر, یہ گالی تو آف ایئر والی بات ہے نا, گالی تو آف ایئر والی بات ہے. آن ایئر میں تو جو غلط اور گندی زبان, جو غلط الفاظ استعمال کیے وہ تو ماروی سرمد کے ہم سن رہے ہیں نا, باقی تو بیپ لگی ہوئی ہمیں تو نہیں پتا, اور جو بریک میں ہوا وہ بھی ہمیں نہیں پتا, اور جو ان کے جانے کے بعد ہوا وہ بھی ہمیں نہیں پتا. فضل اللہ صاحب کلیم کر رہے ہیں کہ مجھے گالی دی ہے میری والدہ کو, حمداللہ صاحب وہ یہ کلیم کر رہے ہیں, تو خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جے یو آئی ایف کا بندہ غلط ہے. جی کہتے ہیں ایک سیر اور ایک سوا سیر. عمران میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں نے خود اس پروگرام کا یہی کلپ دیکھا جو آپ نے کہا, باقی میں نے اس کے اوپر بحث و مباحثہ بہت سنا ہے, خود اس پروگرام کو دیکھا نہیں ہے میں نے, ٹھیک. لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری بدقسمتی یہ کہ ہم اپنی پسند ناپسند کی بنیاد پہ پوزیشن لیتے ہیں, اور ہماری ایک اور بدقسمتی دیکھیں. بس ٹھیک ہے, پھر یہ اس کو پھر ایسے لے لیں نا مراد, پھر یہ ٹھیک ہے آپ نے بات مکمل کر دی ہے کہ یہ پسند ناپسند کی بنیاد پہ پوزیشن لی ہے, اگر خان صاحب نے لی ہے, اس کے اندر کوئی تحقیقات والا عنصر نہیں تھا. جب تحقیقات ہوں گی تو پھر بات الگ ہو جائے گی نا. میں اس کو تھوڑا سا اور میں چاہ رہا ہوں کھول دوں. اب ہمارے ساتھ سعید غنی صاحب موجود ہیں. بینظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے پاکستان کی سیاست میں, وہ کسی اور پولیٹیکل خاتون کے ساتھ یعنی اتنی زیادتی نہیں ہو سکتی. ان کے پمفلٹ ہیلی کاپٹر سے پھینکتے تھے, کبھی دیواروں پہ چشمہ کر دیتے تھے جہاں وہ الیکشن لڑتی تھیں, کبھی جلسوں کے اندر ان کو جس طرح کے القابات سے بلایا جاتا تھا, اور پھر مخالفین جو ہے ان لیڈروں کو چوما کرتے تھے, پیار کیا کرتے تھے انہی جلسوں میں. تو اس طرح کی صورتحال کا انہوں نے سامنا کیا. لیکن اس کے باوجود سر آپ نے, پارٹی نے, اور آپ کے باقی جو پولیٹیکل ساتھی ہیں, انہوں نے عورت کی عزت کو, چاہے وہ پارلیمان میں ہے چاہے پارلیمان کے باہر ہے, وہ محفوظ نہیں کر سکے سر ابھی تک. عمران, یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بدنصیبی ہے, اور یہ جو انٹالرنس ہمارے یہاں بڑھتی جا رہی ہے, یہ اس کا شاخسانہ ہے جو اسے بھگت رہے ہیں. اور یہ جو کچھ بھی ہوا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر زیادتی مولانا صاحب کی ہے تب بھی, اگر زیادتی کسی اور کی ہے تب بھی, بطور معاشرہ ہمارے لیے باعث شرم ہے یہ باتیں ساری.
ہم ٹی وی پر آ کر بیٹھتے ہیں اور پھر اس کے بعد اگر ہم اپنے اوپر قابو نہ رکھ سکیں اور ہم اپنی زبان پر کنٹرول نہ ہو ہمیں کہ ہماری زبان سے جو الفاظ سر پارلیمان میں بھی قابو نہیں رکھ سکتے سر، اب تو ٹی وی تو بہت ٹی وی تو کہیں بھی میں کہیں بھی کہہ رہا ہوں، کہیں بھی پارلیمنٹ شاید اس سے زیادہ معزز جگہ ہے، میں شاید وہاں بالکل نہیں کرنا چاہیے، لیکن یہ ہم سب کی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ بدنصیبی کہ اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن میں عوریہ صاحب سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ یہ انتہائی غیر ذمہ دارانہ کردار ادا کیا ہے اس ٹی وی چینل نے. یہ پروگرام ریکارڈڈ تھا اور میرا خیال ہے کہ ان کو نہیں چلانا چاہیے. اگر چلایا بھی جانا تھا تو یہ چیزیں ساری اس میں سے نکالی جا سکتی تھیں، اور لیکن بہرحال یہ بدنصیبی ہے کہ وہ بھی ریٹنگ کے چکر میں یہاں چلے گئے کہ انہوں نے تمام کی تمام چیزیں دکھا بھی دی اور کہیں پہ انہوں نے وہ بیپ بھی ڈال دی. تو یہ ہم سب کی کوتاہی ہے جی. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ بطور معاشرہ، اور میں جس معاشرے کا حصہ ہوں مجھے خود شرم آ رہی ہے کہ اس قسم کی زبانیں ہم استعمال کرتے ہیں جس سے اب سنتے ہوئے میں شرم آتی ہے. اور اب ابھی ہم یہ طے کر رہے ہیں کہ جی جو باتیں نہیں دکھائی گئی ہیں وہ پتہ نہیں اور کیا خطرناک باتیں ہوں گی جو نہیں چلائی گئی. اتنا کچھ چلا دیا ہے لیکن کچھ نہیں چلایا، وہ شاید اس سے زیادہ ہی کچھ ہوگا. تو میرے پاس الفاظ نہیں ہے اس کے لیے جی. ٹھیک ہے، میں اور یہ مقبول جان صاحب واپس جاؤں گا، پھر میں بریک سے واپس آ کے دوسری ڈیبیٹ ہے اس کو بھی میں نے شروع کرنا ہے. لیکن اور یہ سب یہ اگر کچھ خواتین کو استعمال کر کے کچھ لوگ مبینہ طور پہ خاتون ہونے کی آڑ میں پروپیگنڈا کروانا چاہیں پاکستان میں، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کو ڈیفرنٹلی ڈیل کرنا پڑے گا اس کیس کو، یا یہ اس کو ویسے ہی دیکھنا پڑے گا جیسے نارملی ہم معاملات کو دیکھ رہے ہیں؟ خاتون کے لیے ہمدردی تو ہے، جب شیریں مزاری کے ساتھ کسی نے زیادتی کی، غلط بات کی تو سارا میڈیا بولا ہے. جب کشمالہ طارق صاحبہ کے ساتھ ہوا تو کم سے کم میڈیا میں اس کی آواز تو اٹھی. پارلیمان نے چاہے کچھ نہ کیا ہو، خواتین نے چاہے کچھ نہ کیا ہو، لیکن اور یہ سب یہ ایک پہلو ہے جس پہ بات کرنی چاہیے. باعث ہے نا. دیکھیں ایک بات تو یہ ہے کہ اس طرح کی خواتین شاید یہ ثابت کرنا چاہتی ہیں کہ کوئی شریف آدمی جو ہے اپنے پروگراموں میں جا کے نہ بیٹھے. مطلب ماروی سرمت جو ہے وہ میری بیٹی کی ایج کی ہے کم از کم، اور مولانا عبداللہ صاحب کی ذرا سے اس کے تھوڑا سا بڑے ہوں گے اس سے، لیکن جس طرح کی اس نے اوئے اور فلاں اور یہ، آپ صرف 3-4 اس کے فکرے چلا لیں آپ حیران ہو جائیں گے. اور وہ کہہ رہے ہیں، وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں آپ میرے سامنے اونچی آواز سے بات نہ کریں. آپ نے کبھی کسی اور کو کہا؟ پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ میری ماں ہے، میں آپ کے سامنے اونچی آواز سے، اور اس کے بعد تم کون ہے اور فلاں ہے اور یہ. آپ حیران ہوں گے کہ آپ کو یوٹیوب پہ کلپ مل جائیں گے. کئی دفعہ میرے ساتھ ان کا ہوا ہے، لیکن چونکہ سر مفتی نعیم صاحب کو دوبارہ دے رہی تھی 14 فروری کو، وہ اتنے اچھے عالم دین ہیں جی. اچھا ایک کردار کا جہاں کوئی نام نہیں لے رہا، ایک کردار کا کوئی نام نہیں لے رہا، اور وہ ہے بیرسٹر مسرور صاحب. مجھے یہ بتائیے، اہل زبان ہیں آپ، اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم زبان ہمارے گھر کی لونڈی ہے، ہم پتہ نہیں کیا ہم نے تہذیب سکھائی ہے اس ملک کو. آپ کھڑے ہو کے جناب، میں اکثر کراچی بہت کم جاتا ہوں، کراچی کی دیواروں پہ آپ لکھتے ہیں کہ جناب تہذیب کے ہم ماخذ رہے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا، اور آپ کو بولنے کی گفتگو نہیں آتی، کوئی اس کا ذکر نہیں کر رہا. اصل مطلب یہ ہے کہ ان دو چگروں میں پھنس گئی ہے بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ اس وقت ہم نے وہ سٹینڈ لے لیا ہے. اور سب سے بڑا مسئلہ کہ وہ ہے میڈیا. کوئی اس کی کوئی خیال نہیں ہے کہ اس ملک کے اندر ہماری وجہ سے کسی کی جان جا سکتی. میں صحیح کہہ رہا ہوں، جو اس وقت بلو اپ ہوا ہے اور جس طرح کی صورتحال ہے، اور ہجان کی حالت ہماری یہ ہے کہ پاکستان میں کبھی کسی نے اپنی بیٹیوں کو نہیں جلایا تھا، ماں نے بیٹی کو جلایا. میں تو حیران ہو گیا، ایک ایسا رشتہ کہ جس رشتے کے ساتھ ساری محبت وابستہ ہے، اس کو کتنا ہجان میں شکار کر دیا ہے کہ وہ اس نے اپنی بیٹی کو جلا دیا. ہمارے ہاں مسائل بنے ہوئے ہیں، ہمارے ہاں لوگوں کو روزگار کے مسئلے ہیں، لوگ ویسے تپے ہوئے ہیں، اور اچانک کچھ نہ کچھ ہو جائے تو میں تو کہتا ہوں مقدمہ جو ہے اس پروڈیوسر پہ ہونا چاہیے اور مقدمہ اس اینکر پہ ہونا چاہیے. آپ خود دیکھیں نا، 4 منٹ تک چلتی رہی ہے، اینکر نے ایک لفظ نہیں کہا. اینکر نے یہ نہیں کہا کیمرے بند کر دو، اینکر نے یہ نہیں کہا مائک بند کر دو، اینکر نے یہ نہیں کہا گفتگو بند کر دو. اور وہ جناب مولانا صاحب آپ کو مولانا صاحب آپ او بھائی ماروی سرمت کو تو کہو. ٹھیک ہے، مجھے ایک چھوٹی سی چیز آپ سے کشمالہ، شیریں مزاری آپ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوئی، آپ شکوہ کر رہی تھی، آج آپ ان کے ساتھ کھڑی؟ دیکھیں میں ہر کسی کے ساتھ کھڑی ہوں. میرا ایک آپ سے جو ہم پہلے آف ایئر بھی پہلے بات کر رہے تھے کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک کوکس بنایا گیا، اور جب یہ پروگرام ہوا تو وزیر اعظم صاحب تب یوسف رضا گیلانی صاحب تھے، انہوں نے اس کی معذرت کی، انہوں نے اس ممبر کی جانب سے انہوں نے پبلکلی اخبار میں لکھ کر انہوں نے اس کی معافی مانگی. لیکن فہمیدہ مرزا بینگ اے وومن شی ڈڈنٹ ڈو اینی تھنگ.
اور وہ کاکس کی ہیڈ تھی, ایک خواتین کا کاکس بنا ہے. اس کے بعد آپ دوسری چیز نفیسہ شاہ جو کھڑی ہو کے آج تقریریں کر رہی ہیں, یہ اس کاکس کی سیکرٹری جنرل تھی. آج تک یہ ایشو کاکس نے پارلیمنٹ کے عورتوں کا کیوں نہیں اٹھایا؟ بالکل ٹھیک. وہ کاکس جس پہ فنڈ بھی لگ رہا ہے, ان کو دفتر بھی ملا ہوا ہے, خواتین کو بھی اکٹھی کر رہی ہیں. اگر خواتین ہی ایک پیج کے اوپر نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی غلطی ہے. یعنی کہ آپ سلیکٹڈ جسٹس چاہتی ہیں کہ جو آپ کے سائیڈ کے لوگ ہیں, جو آپ کی پارٹی کو انٹرسٹ کر رہے ہیں, اپوزیشن یہ بھی پولیٹیسائزڈ ہو رہا ہے نا, وہ بھی پولیٹیسائز ہو رہا ہے. سو اٹس ناٹ اکراس دا بورڈ, نو جسٹس. آئی ایم سوری. یا تو اس وقت کھڑی ہوتی نا, وہ ایک خاتون سپیکر تھی, آج ایاز صادق کو لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں, اس وقت فہمیدہ مرزا سپیکر تھی. پولیٹیسزم وہاں بھی ہونا چاہیے تھا, بٹ کیونکہ ایاز صادق کے سامنے یہ ہو رہا تھا, سپیکر تھے اور ان کے ایوان میں ہو رہا تھا, اس لیے شاید تھوڑا سا رسپانسبلٹی زیادہ ہے. لیکن پھر بھی جب ایک باقاعدہ آپ لوگوں کا گروپ بنا ہوا ہے خواتین کا, تو وہاں سے آواز, اور وہ خواتین کے لیے بنا ہوا ہے, اس نے آج تک کیا کرنا. ٹھیک ہے, مجھے ایک بریک, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے ناظرین میں ایک فوٹیج آپ کو دکھاؤں پرویز رشید صاحب کی. یاد ذرا دوبارہ دکھا دیں, جس پہ ہم نے بات کرنی ہے بعد میں واپس آنے کے بعد, کہ پرویز رشید صاحب کی بہت دفعہ ملاقات ہوئی ہے اپوزیشن لیڈر سے, اور یہ آج پھر ملاقات ہوئی ہے. اور اس ملاقات میں پرویز رشید صاحب جب ملنے گئے ہیں شاہ صاحب سے, یہ باقیوں سے پہلے انہوں نے ہاتھ ملائے ہیں. اس کے بعد اپوزیشن لیڈر جن پہ پی ایم ایل این کرپشن کے الزامات لگاتی ہے, جن کو یہاں تک کہا کہ یہ میٹر ریڈر سے یہاں تک کیسے پہنچ گئے, ان کے گھٹنوں کو ہاتھ لگا کے جیسے وہ انڈیا میں آشیرواد لیتے ہیں, اس طرح کا مجھے وہ تھوڑا سا لگ رہا تھا. کچھ لوگ تو اس پہ ٹویٹ بھی اس طرح کر رہے تھے. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بڑا طنز کیا. بریک کے بعد آگے پوچھتے ہیں کیوں. بریک, واپس آئیں گے تھوڑی دیر کے بعد, تو اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہی ویلکم بیک ناظرین. جی رمیش کمار صاحب, یہ آپ کے بارے میں بلاول صاحب کی ٹویٹ ہے کہ گلے پڑتے ہیں آپ جب مشکل سے نکل جاتے ہیں, اور اگر مشکل میں نہ ہوں تو پھر پیر بھی پکڑ لیتے ہیں, مشکل میں ہوں تو سوری پیر بھی پکڑ لیتے ہیں. یہ بلاول صاحب فرما رہے ہیں. اب میں ذرا تھوڑا سا اس کو ڈیفرنٹ طریقے سے, میں چاہوں گا بعد میں پیپلز پارٹی بھی اس پہ اسی طرح بات کر لے میرے اسی سوال کے جواب میں, کہ اگر یہ میٹنگ ڈاکٹر عاصم کے معاملے پہ ہو رہی ہوتی یا کراچی کے معاملات پہ ہو رہی ہوتی, تو کیا پرویز رشید صاحب اسی طرح خورشید شاہ صاحب کو مل رہے ہوتے جب آپ کو ان کی اتنی ضرورت نہ ہوتی؟ تو جی رمیش کمار صاحب. عمران صاحب, پہلے تو میں جو پہلا آپ کو سیگمنٹ تھا, پہلے میں اس کے اوپر کمنٹس کروں گا, پھر اس ٹاپک کے اوپر آؤں گا. بات یہ ہے کہ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. ملک کے اندر ایتھکس کی جو ہے نا, اخلاقیات کی کمی ہو رہی ہے, چاہے لیڈرشپ ہو, چاہے وومن کوکس ہو, چاہے جو بھی ہو. یہاں پہ انٹالرنس بڑھ رہا ہے, یہاں پہ لوز ٹیمپرامنٹ میں. یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کے اندر میں پروگرام مینجمنٹ کو بھی قصوروار ٹھہرواؤں گا. اور ماروی سمت بھی ایک اچھی ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہے, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کسی کی پگڑی اتارے. مگر حافظ حمداللہ صاحب بھی ایک پارلیمنٹیرین ہے, سینئر پارلیمنٹیرین ہے, پھر بھی اس کو اپنے جذبات کے اوپر کنٹرول ہونا چاہیے. اور قرآن شریف بھی پڑھتے ہیں, جیسے میں بھگوت گیتا پڑھتا ہوں, تو ہمیں اخلاقیات بھی سیکھتے ہیں, اور ساتھ میں اللہ ہمیں صبر بھی دیتا ہے. اور انسان, صحیح انسان وہ ہوتا ہے جو دوسرا بھی اگر اس طریقے سے بات کرے, ہمارے ساتھ کیوں نہیں ہوتا ہے. میرے ساتھ آپ نے پی آئی اے میں بھی دیکھا, اس طریقے سے جب بات کر رہے تھے پھر بھی میں نے اپنے آپ جذبات کو کنٹرول کیا. اور یہی صحیح انسان ہوتا ہے کہ آدمی اچھے کے ساتھ تو ہر کا اچھا چلتا ہے, مگر کم سے کم برے کے ساتھ بھی اچھا چل کے دکھائے. اگر آپ کے ساتھ کوئی برا کر رہا ہے تو اس کو بھی آپ کہو, نہیں تو آپ کسی کو تکلیف میں دیکھو. اگر آپ وہاں پہ چپ چاپ کر کے بیٹھے رہو, ہنستے رہو, وہ بھی غلط ہے. سر آپ کے جیسے سارے ہو جائیں تو مسئلہ ہی نہ حل ہو جائے. اب جو مسئلہ میں نے آپ سے پوچھا ذرا اس کی طرف آ جائیں. یہاں پہ ہم نماز بھی رکھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, ہم مندروں میں بھی جاتے ہیں, مسجدوں میں بھی جاتے ہیں, گرجا گھروں میں جاتے ہیں, مگر لوگوں کا احساس ہمارے دلوں سے بھول گیا ہے. ہمارے پاس چاروں پروونشل کے اندر چاروں مختلف گورنمنٹس ہیں, 2.5 کروڑ بچے ہمارے ایڈوکیشن سے محروم ہیں, 70%. تو سر اس لیے پرویز رشید صاحب نے آج خورشید شاہ صاحب کے گھٹنے پکڑے. پرویز رشید صاحب, میں اس چیز کے اوپر آتا ہوں. دیکھیں, اگر پرویز رشید صاحب سائیں خورشید صاحب کے پاس گئے ہیں, سائیں بڑے ہیں, اگر اس نے نوڑت سے اس سے ملے ہیں, چاہے پھر آپ کہیں گے کہ بھائی آج کیوں نوڑت سے ملے, میں کہتا ہوں آج ملے ہیں, دیر آئے درست ہے, آج بھی ملے ہیں, اچھی بات ہے. اور یہ ایک ٹیمپرامنٹ ہو, یہ سسٹم ہو. یعنی آج کے بعد آپ یہ گارنٹی کر رہے ہیں کہ شاہ صاحب کو جو بھی ملے گا تقریباً ایسے ہی ملے گا, عزت دے کے. میں کہتا ہوں اخلاقیات, سائیں خورشید شاہ میرا بڑا ہے نا, میں جب ان سے ملتا ہوں ایسے کر کے ملتا ہوں. تو بلاول کی ٹویٹ پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, بلاول صاحب کبھی ٹویٹ کرتا ہے, پرسوں ایک ٹویٹ کی کہ بھائی یہ بجٹ فیڈرل بجٹ ہے.
آج میں نے اپنی بجٹ اسپیچ میں بتایا ہے کہ سندھ کے اندر جو میجر جو پروجیکٹ ہے وہ سارے فیڈرل گورنمنٹ سے ہو رہے ہیں. میں آج والی کہہ رہا ہوں جی, آج والی وہ کہہ رہے ہیں جی کہ مشکل میں ہوتے ہیں تو پیر پکڑتے ہیں اور اگر مشکل سے نکلتے ہیں تو گلا پکڑتے ہیں. اس کا جواب میں پوچھ رہا ہوں. عمران صاحب اگر ٹویٹ کے اوپر اگر ہم جواب دیتے آئیں گے نا تو یہ سارا سسٹم ایسی سوشل سر اس سے پہلے آپ ٹویٹ پہ ہی جواب دیتے ہیں. ویسے یہ ابھی آپ نے کہا کہ آپ ٹویٹ کا جواب دے رہے تھے, اس سے پہلے فیڈرل والی کی. ایک منٹ, سعید غنی صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے آپ کے لیڈر زیادہ جذباتی نہیں ہے, نوجوان ہے, یا یہ بات ٹھیک کی ہے انہوں نے, یہ جسٹیفائیڈ ہے ان کا سٹیٹمنٹ کہ یہ مشکل میں ہوں تو پھر کچھ اور, مشکل سے نکلے تو کچھ اور ہوتے؟ دیکھیں اس تصویر سے قطع نظر جو بات انہوں نے کہی ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ غلط نہیں ہے, اور یہ مسلم لیگ نون کے ساتھیوں کے متعلق بہت سارے لوگوں کی رائے ہے. ابھی دھرنا کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے. دھرنے کے دنوں میں کیا کیا تقاریر نہیں ہوئی ان کے خلاف پارلیمنٹ کے اندر, لیکن اس کے بعد بھی جو ان کا رویہ ہوتا تھا وہ دنیا دیکھتی تھی کہ کس طرح ملتے تھے. لیکن پھر جب دھرنے کے کرائسس سے نکل آئے تو پھر اس کے بعد جو ان کا رویہ وہ بھی آپ نے دیکھا. اور اعتزاز صاحب نے اپنی اس تقریر میں یہ کہا تھا کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ جب یہ اس دھرنے سے نکل آئیں گے تو ان کی گردن میں جو ہے وہ زیادہ مضبوط سری آ جائے گا. تو یہ بہرحال پرابلم ہے ان کے ساتھ, اور یہ اس کا شکار رہتے ہیں ہمیشہ. یہ بات ٹھیک ہی ہے بلاول نے, اس کا مطلب ہے آپ انڈوز کر رہے ہیں تو میں تحریک انصاف کو پھر پرابلم ہو جائے گا نا. بات تو ٹھیک ہے. تحریک انصاف کیونکہ یہ طے کر بیٹھی ہے کہ اب پارلیمانی کمیٹی سے ملنا کچھ نہیں ہے, اور اپوزیشن کو سے بات کرنے کا ٹاسک ہے اب شاہ محمود قریشی صاحب کے پاس کہ اب حکومت کے ساتھ بیٹھیں, بات کریں یا نہ کریں. تو مراد سعید صاحب, حکومت کا تو آپ نے دیکھ لیا کیسا عاجزانہ اور کیسا شاندار طریقہ ہے اپوزیشن کو منانے کا, تو آپ کی دال گل جائے گی کیونکہ پیپلز پارٹی کو دونوں کھینچ رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ متحدہ اپوزیشن کا حصہ رہے, اور حکومت جو ہے وہ تو آپ نے دیکھ ہی لیا کہ پرویز رشید صاحب نے کیسے عاجزی سے انہوں نے کوشش کی کہ اپنی طرف ڈریگ کریں. دیکھیے عمران صاحب, یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے حوالے سے اور ان کی قیادت کے حوالے سے تو پہلے سے مشہور ہے کہ جب یہ طاقت میں ہوتے ہیں تو یہ گلا پکڑتے ہیں, جب کمزور پڑ جاتے ہیں تو پاؤں پڑ جاتے ہیں. یہ ان کے حوالے سے تو یہ چیز مشہور ہے. لیکن جہاں پہ بات ہو رہی ہے ٹی او آرز کمیٹی کی اور متحدہ اپوزیشن کی, تو ایک چیز تو جتنی بھی اپوزیشن کی ابھی تک میٹنگز ہوئی ہے, یا جو پاکستان تحریک انصاف ہو, پیپل پارٹی ہو یا دیگر جماعتیں ہو, وہ اس بات پہ متفق ہے کہ پاناما لیکس کے بعد جو صورتحال بنی تو ہمیں احتساب کی طرف بڑھنا ہوگا. ہم نے ٹی او آرز, لیکن اب تو بات اس سے آگے نکل گئی نا. اب تو شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پارلیمانی کمیٹی کا فائدہ ہی کوئی نہیں, اس میں کچھ نہیں نکلنے والا. انہوں نے خان صاحب کو بتا دیا, اور خان صاحب نے کہا کہ ابھی اکیلے باہر نکلنے سے بہتر ہے کہ اپوزیشن پوری کو لے کے باہر نکلو. تو اپوزیشن آپ کی بات مان جائے گی, اکیلے تو نہیں رہ جائیں گے. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت جو لگ رہا ہے اپوزیشن کے ساتھ جتنی ہماری کی میٹنگز ہوئی ہے, یا جو اپوزیشن اس وقت تک متحد ہے, تو ایک ہی پوائنٹ ہے, اور وہ ہے کہ پاکستان کے اندر احتساب ہونا چاہیے. اور پاناما لیکس اور جو پاناما ایشو بنا اس کے بعد, اور اس میں جس کے نام آئے ہیں ان کا احتساب ہونا چاہیے. اس میں پرائم منسٹر صاحب کا بھی نام ہے. تو مجھے لگ رہا ہے اور یقین ہے کہ جو اپوزیشن ہے وہ متفق ہوگی, متحد ہوگی. اور کیونکہ جب اگر یہ پارلیمنٹ میں پارلیمانی کمیٹی سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوتا, یہ پارلیمنٹ سے بھی کچھ حاصل نہیں ہوتا, یہاں پہ ہماری بات مانتی نہیں ہے, یہ سپریم کورٹ کو بھی اور جوڈیشل کمیشن بھی نہیں بنا رہے, تو اس کے بعد تو سڑکوں پہ نکلنا ہمارا بنیادی حق ہے. احتجاج ہم کر سکتے ہیں. ایک منٹ مجھے ایک سوال دیر میں آ رہا ہے. میں ذرا اوریہ صاحب سے بھی یہ سوال پوچھ لوں. ان کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے ان کی سیاست پہ ساروں کی. اوریہ صاحب, یہ اگر ڈاکٹر عاصم پہ میٹنگ ہو رہی ہوتی, یا کراچی کے حالات پہ میٹنگ ہو رہی ہوتی, یا سندھ کے معاملات پہ وفاق کے سامنے کچھ مانگنے گئے ہوتے پیپلز پارٹی والے, تو کیا آج شاہ صاحب کو پرویز رشید صاحب ایسے ہی مل رہے ہوتے؟ آپ کا تجربہ سر کیا کہتا ہے؟ نہیں, میرا بڑا طویل تجربہ ہے. ناممکنات میں سے کیسے ہوتے, یہ ماتھے پہ آنکھیں رکھنے کے بہت پرانے عادی ہیں. ایک بات ہم نے مدتوں سے ان کو دیکھا. ایک بات دیکھیں, مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ نے گزشتہ 25-30 سال کی جو سیاست کی ہے وہ دوسروں کی طرف انگلیاں اٹھا کے کی ہے. یہ پہلی دفعہ اپنی طرف ان کی انگلی آئی ہے, تو ان کو پتا چلا ہے کہ انگلی ہوتی کیا ہے, اور انگلی جب آپ کی طرف آتی ہے تو کیا ہوتا ہے. اور ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا, نہ ان کے بیانات مل رہے ہیں, نہ کچھ, بالکل گھبرائے ہوئے ہیں اس وقت. کیونکہ جب آپ دوسروں کو کرپٹ کہتے ہیں, جب آپ دوسروں کو بددیانت کہتے ہیں, اور آپ اس کے اوپر ایک ریٹورک چلتے ہیں, آپ کے جلسے, آپ کی تقریریں, آپ کے بیانات, آپ کی ساری سیاست جو ہے وہ یہ ثابت کرنے میں لگی ہوتی ہے کہ ہم بیسیکلی بہت بڑے حاجی نصر اللہ ہیں, پاک صاف ہیں, ہمارے دامن پہ کوئی داغ نہیں. اچانک جب انگلی آپ کی طرف آتی ہے تو آپ کہتے ہیں نہیں, بس اب اس کو لپیٹ دو. اب وہ لپیٹنے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن لپٹے گا نہیں یہ سب کچھ. اب جی, آپ کو کیا یاد آ گئی
मैं हाजी नसरुल्लाह पे हंसी। अच्छा, हाजी नसरुल्लाह साहब की बात, मैं एक मैं ब्रेक ले लूं, वापस आता हूं। तो एक और कहानी आजकल चल रही है, समाज आम है कि जीएचक्यू में हुकूमती मुद्रा को डांट पड़ी है और इसहाक डार साहब मीटिंग छोड़ के किसी और मीटिंग के लिए वहां से फिर आ गए हैं। और उसके बाद हुकूमत की तरफ से जो बयानात आ रहे हैं ना, वो ये है कि जमहूरियत के खिलाफ साजिश हो रही है। ये हुकूमत हमें समझाना क्या चाह रही है, ये ब्रेक के बाद हुकूमत से पूछना है। हमारे साथ ही रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। जी कशमाला साहब, इससे पहले गवर्नमेंट से मैं पूछूं, पहले आप, एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि जमहूरियत खतरे में आ गई है, साजिश हो रही है जमहूरियत के खिलाफ, हुकूमत कह रही है। दूसरी तरफ सेम टाइम में ये खबर आ रही है मार्केट में कि जीएचक्यू में इनके साथ कुछ सलूक अच्छा नहीं हुआ। ये क्या समझ आ रही है? समझ ये आती है कि सारी रेटिंग की कहानी और रिस्पॉन्सिबल किस्म की रिपोर्टिंग की कहानी है, जैसे हमने माजी में पहले सेगमेंट्स में आपके ये डिस्कस किया है। रिपोर्ट करने वाले रिपोर्टर को वैसे रेटिंग से कोई सरोकार नहीं होता। सुने तो सही ना, वो आती है किस मीडिया ने क्या ब्रेक कर दिया, किसी ने ब्रेकिंग न्यूज के आगे वो कहता है जी एक्सक्लूसिव फुटिंग हमारी है, एक्सप्रेस कहता है मेरी है, जियो कहता है मेरी है, और वो सबकी सेम टाइम में चल रही होती है, और सबकी सेम टाइम में चल रही होती है। सो असल में जो हमारा पहला सेगमेंट भी था, और अगर इस सेगमेंट की भी बात करें कि भाई एक मीटिंग हो रही है, क्लोज डोर मीटिंग है और अंदर कोई एक भी सहाफी मौजूद नहीं है, ठीक है, और उधर बहुत हाई पावर्ड कोई सिक्योरिटी मीटिंग मैं जिम्मेदारी साहब, तो मैं तो ये हम आपको नहीं बता सकते, ये हम है? आपको नहीं बता सकते कि हम खबर कैसे लेते हैं और क्या क्या करते हैं खबर के लिए। बंद कमरों के अंदर से बड़ी बड़ी खबरें मैंने भी ब्रेक की हैं, मैं अभी आपको 10 गिनवा सकता हूं। अच्छा। बेशुमार लोगों ने और भी की हैं। ये ना आप पूछें कि बंद कमरे से खबर बाहर कैसे आई, वो आ जाती है। मैं तो सिर्फ कह रही हूँ कि सपोज अगर वहां पे कोई ले दे नहीं हुई हो तो फिर उसका मतलब तो ये हुई कि क्या उस खबर की क्रेडिबिलिटी क्या रह जाती है, तो उससे जमहूरियत कैसे खतरे में आ जाती है। आई फेल टू ये हुकूमत कह रही है ना। मैं कुमार साहब से पूछता हूं, रमेश कुमार साहब, ये हुकूमत कैसे खतरे में है, जमहूरियत कैसे खतरे में है, जरा ये थोड़ा सा समझा दें, साजिश क्या हो रही है। देखिए, मुजरा आपके बैठ के कह रहे हैं तो साजिश तो हो रही होगी। किस वजीर ने कहा है वैसे? ये कल वो तारक फजल चौधरी इमरान साहब, पहले तो बात ये है कि कोई भी साजिश इस जमहूरियत को मिटाने में कामयाब नहीं होगी। ये धरनों की सियासत पहले भी, करप्शन मिटाओ तहरीक अभी भी चल रही है, जो केपीके के अंदर एहतसाब कमीशन का चेयरमैन इस्तीफा दे गया और 5 MNA जो अब उनके खिलाफ हो गए, वो अब करप्शन मिटाओ तहरीक चलाने शुरू हो गए। वो पीछे उनकी आवाम कोई नहीं होगी, आवाम PMLN के साथ है। ये अजम्पशन के ऊपर नहीं चलें कि GHQ के अंदर मीटिंग हुई और यहाँ पे ये हुआ। मैं आपको ये क्लियर कहता हूं कि इन 3 सालों के अंदर आप एक करप्शन साबित करके दिखाएं। अगर हम लोगों ने करप्शन के इल्जाम लगाए पिछले हुकूमतों के ऊपर, तो हमने कोर्टों में जाके साबित किया कि ये करप्शन हुई है। मगर इस वक्त जब हमारी हुकूमतें हमें इल्जाम लगाती हैं, क्योंकि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जब भी आती है तो ये लोग इस तरीके से बोलते हैं, इल्जाम लगाते हैं, जो खुद स्पेशली इन चीजों में माहिर होते हैं, स्पेशली सिंध के लोग और केपीके के लोग जो माहिर हैं, वो जो पार्टी जो ना करें सर, फिर नोटिस आ जाएगा पैबरा का, छोटे सूबों के साथ ज्यादती कर रहे हैं। ना करें सर, रहने दें ना, नहीं, छोटे सूबों के साथ ज्यादती की बात नहीं है। मैं कह रहा हूँ वो सिंध की जो हुकूमत ये गलत बात है, चल रही है, केपी ना करें सर, ये ज्यादती है ना, इस तरह ये बड़े भाई को थोड़ा सा गुजारा करना चाहिए। नहीं, आप साजिश क्या, आपको लग रहा है कि केपीके से और सिंध में साजिश हो रही है? सर साजिश नहीं, यानी जमहूरियत के खिलाफ जमहूरी कुव्वत साजिश कामयाब नहीं होगी। अवाम इस वक्त हमारे साथ है, हमारे साथ रहेगी, और आप देखेंगे मीडिया एक पार्टी नहीं, मीडिया एक पार्टी नहीं है, मीडिया बहुत सारी पार्टियों में डिवाइड हो गया है। मैं आई एग्री, मीडिया जो है वो आई एग्री, मीडिया एक पार्टी नहीं, मीडिया बहुत सारी पार्टियों में तकसीम हो गया। मैं मादरत के साथ आपको, और ये आपको भी पता है, चीजें उठाना मीडिया का बड़ा मुश्किल हो गया है, न्यूट्रल रहना बड़ा मुश्किल हो गया है, और उसके लिए मौका नहीं छोड़ रहा, ना हुकूमत छोड़ रही है, ना इसमें इख्तिलाफ छोड़ रही है। मैं सईद गनी साहब, मीडिया छोड़ रहा है, आपको प्रोग्राम मीडिया के लिए देखिए, अगर वो उसको रोक देती, वहां पे ना रिले करती, तो ये तबाही। मैं सईद गनी साहब, धरना साजिश वाला टोला फिर इकट्ठा हो रहा है। अब अगर ये टोला इकट्ठा होता है तो आप भी फिर साजिश का हिस्सा है सर? धरना साजिश नहीं है। देखें, एक बात तो मैं वाजे कर दूं कि अगर खुदा न करे कोई जमहूरियत को खतरा हुआ तो ये नून लीग के लोग तो शायद भाग जाएंगे, पीपल्स पार्टी भागेगी नहीं, हम लड़ेंगे। हमने ना जमहूरियत को पहले कभी नुकसान पहुंचाने की किसी साजिश का हिस्सा बने और ना आइंदा कभी बनेंगे। ये खौफजदा करना चाहते हैं पूरी कौम को कि अगर हम गए तो शायद जमहूरियत चली जाएगी, और ये इनकी सोच है कि अगर हम गए तो फिर हम अपने साथ जमहूरियत को भी ले जाएं, लेकिन ऐसा होगा नहीं। जी मुराद,
वो धरना साजिश वाला ये उन्होंने कहा है, हम नहीं कह रहे। जब भी इनसे पूछे कि हम एहतिसाब करना चाहते हैं, इनको जमहूरियत खतरे में लगती है। आज तोरखम बॉर्डर के ऊपर क्या कुछ हो रहा है, हमारा वजीर खारजा नहीं है, हमारा वजीर आजम मुल्क के अंदर नहीं है। आप देखें कि क्या कुछ इस मुल्क के अंदर लोड शेडिंग देख ले, लोगों को अफ्तारी और सहरी में बिजली नहीं मिल रही। जब एहतिसाब की बात करो, मसाइल की बात करो, इनसे इनकी कारकर्दगी की बात करो, इनको जमहूरियत खतरे में लगने लगती है। जमहूरियत मजबूत होगी इन्हीं चीजों से, जब आप जमहूर का पूछोगे, जब जमहूर के मसाइल की हल की तरफ जाओगे, जब लोगों की हुकूक की आप बात करोगे, जब भी आप यहाँ लेकिन ये मुराद फिर ये सारे सूबों में करनी पड़ेगी ना हकूक की बात। हिसाब ना मांगे। ये हकूक सिर्फ पंजाब में नहीं होंगे, ये केपीके में भी होंगे, सिंध में भी होंगे। और मैं ये कह रहा हूं कि पूरे पाकिस्तानी अवाम, आईने पाकिस्तानी अवाम को इमरान they will decide, लेकिन होंगे। एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है सारे मगर ये तोरखम बॉर्डर की बात भी हमने आगे की है, हम फॉरेन पॉलिसी के हवाले से भी हमने आगे बड़ी की है। अफसोस की बात भाई, ये है resolution मेरा है, अपने फॉरेन पॉलिसी के मेरा ही हवाले है। से हमने आगे की है कि भाई ये इधर यहाँ पे बॉर्डर को जो है सख्त करो, ये दहशतगर्दी हमारे मुल्क के अंदर अफगानिस्तान से हो रही है, पहले कभी ये बातें नहीं हुई। रिजोल्यूशन मेरा है, नहीं मेरा ही रिजोल्यूशन था जिसको आपने अपोज किया था, बाद में आपको पास करना पड़ा। हाँ, ये ठीक है बात जी, अफगान वो देखें, वो आपके मुंह पे कह रहे हैं कि वो तो उन्होंने करके दिया था। रिजोल्यूशन मुराद सईद की है। तो फिर धरना ना दे, पार्लियामेंट में बैठ के चीजों का हल निकालें, जैसे आपने कि अगर किया है तो बहुत अच्छा काम अब अगर पार्लिमानी कमेटी इसका हल निकालती है तो अच्छी बात है, Exactly. नहीं निकालती तो सड़कों पे अल्टीमेटली अगर पीपल्स पार्टी के सबको आना पड़ेगा। हम अदलिया की बहाली कहाँ हुई? वो बाहर नहीं कर सकते। अदलिया की बहाली कहाँ हुई? सुने, तो जब जमहूरियत की एहतिसाब की बात आती है अदलिया की ये बात पार्लियामेंट को नहीं सुनते, जमहूरियत की जब तकवीर इंडिया की बात पार्लियामेंट आती है ये अंदर पार्लियामेंट अपना को नहीं मुतालबा सुनते। बनवाने के लिए लोग जब सड़कों पे इनकी आते हैं। कारकर्दगी की बात आप आती है ये उनसे पार्लियामेंट को नहीं एहतजाज का सुनते। हक नहीं छीन सकते। लेकिन पार्लियामेंट के अंदर करें ना एहतजाज, वहां लेकिन स्लो खारजा पॉलिसी का नुकसान ये हो रहा है कि आपके हमसाए जरा फास्ट हैं, वो फायदा उठा रहे हैं और पाकिस्तान इन मामलात में स्लो चल रहा है और यहाँ पे एक नया इत्तेहाद बनता हुआ नजर आ रहा है खित्ते में। उस पर भी इंशाल्लाह इंदा बात करेंगे। अब तक के लिए इतने अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।